बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं MM न्यूज़ बराह रास्त शहर इक़्तिदार से। मैं हूं आपका होस्ट सैयद मोहम्मद यासीन हाशमी। नाज़रीन, यहां पर सिविल सोसाइटी ने एक एहतजाज किया है और बदनाम ज़माना कब्ज़ा ग्रुप के ख़िलाफ़ यहां पर एहतजाज किया गया है। जैसे कि साबका MN जो है मुस्लिम लीग नून से जिनका तल्लक है, अकील अंजम, उनके ख़िलाफ़ और दीगर जो उनके साथी हैं उनके ख़िलाफ़ यहाँ पर आवाम जो है वो सरापा एहतजाज है। उनका ये कहना है कि इस कब्ज़ा माफिया से हमारी जान छुड़ाई जाए। क्या हक़ायक़ हैं, क्या हकीकत है, यहाँ पे तमाम लोग मौजूद हैं। फ़र्दन मैं सबसे बातचीत करूँगा। जी, क्या आज का जो एहतजाज है ये किसके ख़िलाफ़ है और क्या मुतालबात क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम आपके चैनल का शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने इन मज़लूमों की आवाज़ को आला हुकाम तक पहुँचाने के लिए हमारा साथ दिया है। बात सर इस तरह है कि ये सारे लोग जो ये मौज़ा फुलगरां के मुतासिरीन हैं, ठीक है, ये जदी पुश्ती लोग जो है वहाँ के रहायशी हैं। ये हज़ारों साल से इनके ज़मीनें और इनके कब्ज़े में ज़मीनें चलती आ रही हैं। एक MA खालिद कोई ऐसा एक शख्स है जिसने कोई हवाई हकूक़, मतलब हवा का मतलब हवा में होते हैं, और वो हवाई हकूक़ ख़रीद कर इनकी जो कब्ज़ा लगी हुई ज़मीनें हैं, जो इनकी पुश्त दर पुश्त जो है ये काबिल काश्त इनका काश्त करते चले आ रहे हैं, ये उसने बहुत सारी ज़मीनें उसने लेके बेच भी दी। उसके लिए तो एक मैं सबसे पहले गुजारिश करूँगा कि FIA DG FIA को कि उसने कोई 1050 कनाल कोई ज़मीन ख़रीदी है और वो भी 810 कनाल ख़रीदी है, खसरा नंबर 392, उसमें उसने 1000 कनाल से ऊपर बेच दी। अगर 810 कनाल अगर ली है तो 1000 कनाल कैसे भेजी? उसने हवाई हकूक शामलात लेकर अगर ये 392 खसरा है उनका लगा के कब्जा यहाँ दे दिया और अपने कागज़ फिर बचा लिए। ये सब बहुत बड़ी नौसरबाजी है, बहुत बड़ी जालसाजी है जो हमारे लोगों के लिए बहुत तकलीफ दे है। हम लोग वहाँ जदी पुश्ती वहाँ काम कर रहे हैं, वहाँ रह रहे हैं, हमारे कब्जे मौजूद हैं, सारी चीज़ें मौजूद थी। सबसे बड़ी बात, अगर वो सच्चे होते, हम सिविल कोर्ट में उनके खिलाफ गए, हम वहाँ से जीते, उसके बाद वो सेशन में अपील में गए, सेशन से वो हारे, उसके बाद वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चले गए, हाई कोर्ट ने उनकी अपील रिजेक्ट कर दी। अगर वो सच्चे होते तो इंटर कोर्ट अपील में जाते। अब बात ये है कि जब वो अब चोरी और सीना जोरी, अब उन्होंने क्या किया, जुल्फी बुखारी साहब, मैं नहीं कहता कि अब जुल्फी बुखारी साहब, मैं कन्फर्म करता हूँ अब जुल्फी बुखारी साहब को चैनल्स पे आके अपना मौक़िफ़ पेश करना चाहिए कि मैं उनके साथ हमारा ताल्लुक नहीं है, मुझे नाजायज़ बदनाम किया जा रहा है। लेकिन हम आपको ये बता दें कि वो कहते हैं जब उन्होंने गुंडे भेजे हैं, 40-50 के करीब गुंडे भेजे हैं, उन्होंने कहा जी जुल्फी बुखारी हमारे पीछे है, अंजुम अकील खान ने हमें भेजा है। फिर अंजुम अकील के और हम नईम आज़म खान के बेटे भतीजे हैं, हम गोल्डे के खान हैं। फिर उसके और उन्होंने हमारे मजदूरों को बेदर्दी से मारा। एक बात मुझे बताएं कि वो एक्सीवेटर पे बेचारे वो काम करने वाले दिन रात 1 महीने से हमारा काम चल रहा है, हमारे वहाँ कमरे बने हुए हैं, हमारे वहाँ कंटेनर पड़े हुए हैं, हमारे गेटों को फरांगा गया है। सबसे बड़ा एहतजाज ये है कि हमें सबसे बड़ा दुख है कि जुल्फी बुखारी साहब या कोई भी ऐसी नादीदा कुव्वत पीछे है जो 109 नहीं लगने दे रही और 452 हमारे गेट फलांग कर उन्होंने हमारी चादर चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया। मैं पूछता हूँ कि एक FIR एक आम आदमी के कहने पर आप मियां नवाज शरीफ पर, आप कितने जर्नलों पर, कितने सियासतदानों पर गद्दारी का पर्चा काट देते हो। मैं पूछता हूँ ये इतने अवाम आज आए हैं, IG साहब आपसे अपील करता हूँ, चीफ जस्टिस साहब से अपील करता हूँ, मैं SSP ऑपरेशन से अपील करता हूँ, DC इस्लामाबाद से अपील करता हूँ कि ये इतने लोग आए, ये भी पाकिस्तान के शहरी हैं, ये भी पाकिस्तान को रेवेन्यू देते हैं, हम टैक्स पेयर हैं, हमारी भी FIR में वो दर्ज जो हमने दफात है वो दर्ज किए जाए। और दूसरी बात ये है कि सर हम कभी भी मर जाएंगे, कट जाएंगे, झुकेंगे नहीं, पीछे नहीं हटेंगे, हम अपनी आबाई ज़मीनों का कब्जा किसी को नाजायज़ नहीं करने देंगे। क्योंकि बात यह है कि हम हाई कोर्ट से भी जीत चुके हैं, हमारे पास पुश्त दर पुश्त हमारा कब्जा मौजूद है, ये रेवेन्यू रिकॉर्ड पर मौजूद है। इसलिए मैं आपके चैनल से ये गुजारिश करूंगा, तमाम मीडिया चैनल से, तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया से कि नईम आज़म खान, अंजुम अकील खान, सरदार अमान, सरदार सैफ, MA खालिद और जुल्फी बुखारी, मैं नहीं कहता लेकिन जुल्फी बुखारी का नाम वो ले रहे हैं, तो मैं ये कहूँगा जुल्फी बुखारी साहब आप अपने आप को क्लियर करें और इन कब्जा माफिया को आर्मी चीफ और मैं ISI चीफ से गुजारिश करूँगा जिन्होंने हमारे घरों पे हमला किया 40-50 के करीब, उनमें अफगानी दहशतगर्द भी थे, 34 से दहशतगर्द भी बुलाए थे, 80 असले से और 150 के करीब खोल
जो है वो उसने SHO ने वहाँ से बरामद किए और अभी तक वो गिरफ्तार नहीं हुए। उसके बाद सबसे बड़ी बात कि जाते हुए हमारे एक शकील नामी बंदा उसको जो है अगवा करके लेके गए हैं, उसको अभी तक बाजियाब नहीं किया। आज तक आज का ये रिकॉर्ड शकील की बाजियाबी के लिए भी है, दफात को शामिल करने के लिए भी है और कब्जा माफिया और के खिलाफ हमारी तमाम आला काम तक ये पैगाम पहुँचाने के लिए हमारा टोकन एहतजाज है। अगर हमारे मसाइल हल ना हुए तो हम ये कह रहे हैं कि एक हफ्ते बाद मरी रोड बरकाऊ ब्लॉक करेंगे, कश्मीर ब्लॉक हो जाएगा, मरी ब्लॉक हो जाएगा, इस्लामाबाद ब्लॉक हो जाएगा। तो इसकी तमाम की तमाम जिम्मेदारी जिले इंतजामिया DC पर और IG इस्लामाबाद पर होगी। ठीक हो गया। आप इस हवाले से कुछ बात करना चाहेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं जो है ना MMA न्यूज़ चैनल का आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमारी एहतजाज जो है वो सुना है। ठीक है, मैं आपके चैनल से ये अपील करना चाहता हूँ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब से, चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से, ठीक है, कि हमने जो है ना ये जो वोटें हमने दी हैं आपको इस वजह से दी हैं कि मुल्क में एक अदल का निज़ाम होना चाहिए जनाब। ठीक है, मैं ख़ुद भी PTI से तल्लुक़ रखता हूँ। ठीक है, मैं जुल्फ़ी बुखारी साहब आपसे भी अपील करता हूँ कि आप हमारे इलाके में 53 के कोऑर्डिनेटर थे और अगर आप ये मुखालफ नून लीग के जो बंदे हैं इनकी अगर आप सरदार अमान, अंजम अकील ख़ान, ठीक है, अगर इनकी आप पुश्त पनाही कर रहे हैं तो आप इनकी पुश्त पनाही करना छोड़ दें, वरना हम एहतजाज जो है ना इमरान खान साहब के पास भी लेकर जाएंगे। ठीक है, और रोज़ बरोज़ इसमें इजाफा होगा जनाब। अच्छा, ये मोड़ा नूर और जो बनी गाला का एरिया है वहाँ पे भी मुतअद्दिद मरतबा जो है जुल्फ़ी बुखारी का और ये क्या नाम दूसरा आपने ले नहीं दूसरा नाम अंजम अकील खान और जो ज़मान है उनका नाम पहले भी आ चुका है, बहुत सारे कब्जे। जी, मैं जो है ना इस हवाले से जो है ना जो है बिल्कुल जो है ना इमरान खान साहब को चाहिए कि इर्द गिर्द जो है ना ये जो कब्ज़ा माफिया बैठे हुए हैं इनका आपने, क्योंकि हमें कहा था जी कि ये कब्ज़ा माफिया से आपकी जान छुड़ाई जाएगी। ठीक है, और हम थाने में गए हैं, पुलिस हमारी जो है ना बात सुन नहीं रही है जनाब। ठीक है, और जो है मुलज़म है उनको वो कर रहे हैं, तहफ़्फ़ुज़ दे रहे हैं जनाब। ठीक है, जबकि हम उधर के जद्दी मालिकान हैं जनाब। ठीक है, लिहाजा हम जो है ना गुजारिश करते हैं, ठीक है, कि राजा शहद साहब हमारे बड़े भाई जो हैं उन्होंने ज़मीन ख़रीदी है जनाब। ठीक है, राजा नासिर साहब से जो वहाँ के जद्दी मालिक हैं ये उनके भाई हैं, ये राजा अरसलान साहब हैं। ठीक है, और हम जो है ना सुप्रीम कोर्ट से केस जीत चुके हैं। ठीक है, उन्होंने रिकन्सलेशन लगाई है, वो भी उसमें भी वो केस हार गए हैं। अब वो गुंडागर्दी कर रहे हैं, आके हमारे मुलाजमों को मार रहे हैं, फायरिंग कर रहे हैं, हमारे बंदे ज़ख्मी हैं। ठीक है, बिल्कुल कब्ज़ा किया हुआ है और हमें जो है ना पुलिस तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे रही है। हमारी FIR पुलिस वाले ने काटी है, लेकिन उसमें जो दफात हैं वो नहीं लगा रहे हैं जनाब। 109 और 452 जो है वो उसमें उन्होंने नहीं लगाई है। लिहाजा हम अपील करते हैं कि हमें जो है ना हमारी FIR में वो दफात शामिल किए जाएँ और हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, इंसाफ दिया जाए। शुक्रिया, थैंक यू। इस हवाले से कोई और बात करना चाहेगा? जी, आपके भाई को गोलियां लगी हैं, इसी कब्ज़ा माफिया ने मारी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगा कि हमारी SHO साहब से कुछ सवालात हैं कि 4 सुजुकियाँ भरी हुई अच्छी असले के साथ चौंतरे से और गोले से और खुशाब से बंदे आए हैं, तो क्या इस्लामाबाद पुलिस सो रही थी? क्या सेफ सिटी कैमरे ये हैं कि 4 सुजुकियाँ भरी अच्छी असले समेत बंदे आते हैं, दिन दिहाड़े 4 बजे हमला करते हैं और पूरे इलाके ने वीडियोस बनाई हैं, हमारे पास वीडियोस मौजूद हैं जिनमें पुलिस उनकी पुष्टपनाही कर रही है। पुलिस जो है मुल्ज़मान के साथ खड़ी थी और हमारे पास वीडियोस पड़ी हैं, पुलिस पास खड़े होकर फायरिंग करवाई है। जबकि वाक़या होता है 4 बजे और पुलिस 5 मिनट पहले वहाँ पे आके पहले दहशतगर्दों को जो है पुष्टपनाही करने के लिए और उनको सहूलतकार बनने के लिए पहले से वहाँ पे मौजूद थी। दूसरी बात, पहले हमला हो जाता है, फिर पुलिस हमारी FIR नहीं काटती। रात को 1 बजे तक हम थाने बैठे रहे। 1 बजे से जब हम थाने से घर गए, जो ही हम वापस रकबे पे गए तो रकबे पे दोबारा 4 बजे 4:15 के करीब तकरीबन हमला हो गया। दोबारा वही दहशतगर्द आए, क्योंकि पहले पुलिस ने इलाका क्लियर करार दे दिया था कि यहाँ पे आप कोई दहशतगर्द नहीं है। बाद में जब हम 4 बजे रकबे पे गए तो फ़ौरन दोबारा हमला हो गया, जिसमें मेरा एक साथी शदीद ज़ख्मी हो गया। जमाल नाम है उसका और उसके दोनों टांगों में फायर लगे हैं क्लाशनकोव के। ठीक है, और वो आधा पौना घंटा लगातार फायरिंग करते रहे और पुलिस टस से मस नहीं हुई। और जब हम दोबारा पुलिस के पास गए तो पुलिस अस्पताल में भी तकरीबन 2 घंटे बाद पहुंची है। बंदा आपका अगवा कौन सा हुआ है? शकील नामी अगवा हुआ है, वो दिन को ही अगवा हो गया था और उसके बावजूद आज 3 दिन हो गए लगातार वक्फे से बाजियाबी नहीं हुई, बाजियाबी भी नहीं हुई और वक्फे से हमले भी कर रहे हैं और पुलिस जो उनकी मुकम्मल पुष्टपनाही कर रही है। जनाब जुल्फ़ी बुखारी साहब जो हैं वो सरदार अमान जो गवर्नर के साबका गवर्नर के PK के भतीजे हैं,
ٹھیک ہے، اور انجم عقیل خان رہنما مسلم لیگ نون، اور ان کی پشت پناہی کر رہے ہیں، مکمل طور پہ پشت پناہی کر رہے ہیں، کیونکہ آئی جی صاحب کو وہ کالیں کر کے ہمارے جو ایف آئی آر ہیں وہ رکوا رہے ہیں، ان میں متعلقہ جو دفعات ہیں، جو اصل مسلمان کے خلاف جو دفعات لگتی ہیں، مشرقی 109 اور 452 جو انہوں نے چادر چار دواری کا تقدس پامال کیا، اس کے علاوہ انہوں نے جو ہے دفعات ہی شامل نہیں کی، وہ اس لیے نہیں کی، ہم نے متعدد بار ایس ایچ او صاحب سے اپیل بھی کی ہے، لیکن وہ ہماری بات سننے کو تیار ہی نہیں ہے، الٹا جو ہمارا بندہ اغوا ہوا ہے، ہم اس کی اپیل لے کر رات کو 2 بجے تک تھانے بیٹھے رہے ہیں، اور ہمیں یہ صلہ ملا کہ ہمارے خلاف کراس ورشن بنائی گئی ہے۔ ہم اعلیٰ کام سے پوچھنا چاہتے ہیں، ہم اعلیٰ کام سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ ہماری 15 کی کال تک اس میں لاگ بک میں نہیں درج کی گئی، کیا یہ عمران خان کا جو ہے قانونی طور پر وہ کال لاگ بک میں درج کرنی چاہیے، جو کہ انہوں نے نہیں کی۔ یہ انجمن تاجران راجہ شاہد صاحب کھڑے ہیں، ان کی کال انہوں نے کی ہے تقریباً 4 بجے، جو کہ لاگ بک میں درج ہی نہیں کی، اور ملزمان کی جو 15 منٹ پہلے ان کی جو ہے لاگ بک میں 15 کی کال درج ہے۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ پولیس ان کے ساتھ پہلے میں رابطے میں تھی۔ جب میں نے رات کو ایس ایچ او صاحب کو منہ پہ بولا ہے کہ اگر ہمارا آج کے بعد کوئی بندہ زخمی ہو جاتا ہے، آپ دہشت گردوں کے خلاف کیوں نہیں کروائی گے، وہ کہتے ہیں میں کیا کروں، میں کوئی ملا ہوں ان کے ساتھ، ان کے آگے سے یہ جواب تھے مجھے۔ اور دوسری بات، ایس ایچ او صاحب جو ہیں وہ ان کی مکمل طور پہ پشت پناہی کر رہے ہیں، ہماری بات سننے کو تیار ہیں۔ ہم جب جاتے ہیں ہمیں کہتے ہیں جی ہم میرٹ پہ فیصلہ کریں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، لیکن بات یہ ہے کل صبح بھی دہشت گردوں نے حملہ کیا اور شدید فائرنگ کرتے رہے، جس سے علاقے میں خوف ہراس پھیلا ہوا ہے، اور ہمارا جو ایک ساتھی شدید زخمی ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس کو بھی جو متعلقہ دفعات ہیں جنہوں نے کروایا، انجم عقیل خان، سردار امان، اور تیسرے جو ہیں ایم عاشق خالد، ان کے خلاف 109 کی دفعات شامل ہی نہیں کی، جن کی منصوبہ بندی تھی یہ پراپر، جنہوں نے پلان سے یہ کام کیا ہے، اور چونترا سے، خوشاب سے، گولڈا سے دہشت گرد کہ جو ملزمان ہیں ان کو ریلیف دیا گیا ہے، یہ 2 دفعات نہیں لگائی گئی، 109 اور 452۔ جی بالکل لگائی گئی، اور اس کی اصل وجہ یہ کہ پولیس نے بھاری مقدار میں جو ہے رشوت لی ہوئی ہے۔ باراکو تھانہ باراکو میں مرضی کے ایس ایچ او لگائے جاتے ہیں، اور جو بھی نیا ایس ایچ او آتا ہے اس کو غلط گائیڈ کر کے پیسے دے کے اس کو پہلے سے ہدایت کی جاتی ہے کہ ہمارے بندوں کو نہیں چھیڑنا۔ جی، اور وہ پھر جو بھی نیا ایس ایچ او آتا ہے وہ ہمیں تنگ کرتا ہے، اسی طرح قبضہ مافیا کی پشت پناہی کر کے۔ اور ایک دفعہ پہلے بھی ایسا واقعہ ہوا ہے کہ پولیس خود آئی ہے ہم سے قبضہ چھیننے کے لیے، ہمارے پاس ویڈیو موجود ہیں، جس کے اس ٹائم ایس ایچ او تھے عالمگیر نیازی صاحب، انہوں نے خود ہمارے سے قبضہ چھیننے کی کوشش کی تھی، آج سے تقریباً سال پہلے۔ پورا علاقہ اس چیز کا گواہ ہے، اور اہل علاقہ احتجاج بھی کرتا ہے کہ کیا یہ اسلام آباد ہے جہاں پہ دن دیہاڑے 4 سزوکیاں بھری اسلحے کی آتی ہیں اور فائرنگ کر کے چلے جاتے ہیں۔ اور پولیس کو جب میں نے کہا ہمیں تحفظ دیا جائے، پولیس کہتی ہے ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم کوئی ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، اگر پولیس ان کے ساتھ نہیں ملی ہوئی کم از کم ہمیں تو تحفظ فراہم کیا جائے۔ رات کو 4 بجے بھی حملے ہو رہے ہیں، دن کو 12 بجے بھی حملے ہو رہے ہیں، شام کو بھی، اور پولیس ان کی مکمل پولیس کو ایک چیز پتہ ہوتی ہے، ورنہ کلاشنکوف اٹھائی مین روڈ پہ بندہ آ سکتا ہے، کبھی بھی نہیں آ سکتا جب تک پولیس ان کی پشت پناہی نہ کرے۔ ہماری ناظرین، میرے ساتھ اس وقت انجمن تاجران کے جو ہیں عہدیدار راجہ شاہد یہ موجود ہیں، ان سے بھی اسی حوالے سے بات کرتے ہیں۔ راج صاحب آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے، یہ جو اس وقت تمام چیزیں آپ کے تمام لوگ جن کے ساتھ ظلم و ستم ہوا ہے وہ کہہ رہے ہیں، آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ سر اصل میں اس جو زمین ہے جس پہ یہ تنازع چل رہا ہے، جو بندے جو قبضہ کرنے ہیں، میں نے اس کا میں خریدار ہوں۔ ٹھیک ہے، سب سے پہلے جو بات ہے، میرے پاس باقاعدہ میرے پاس ٹرانسفر بھی ہے زمین، آج سے قبل 2 ماہ پہلے آپ کا زمین خریدنا جرم بن گیا ہے؟ جی میرا زمین خریدنا جرم بن گیا ہے۔ کوئی کاروباری بندہ، یہ بڑے مزے کی آپ کو یہ بات بتاؤں کہ یہ بنیگالہ میں واقع ہے، بنیگالہ میں ملاقہ جو جہاں موجودہ وزیر اعظم کی رہائش گاہ چند 100 گز کے فاصلے پہ ہے، یہ کوئی 2 کلومیٹر کے فاصلے یا 1 کلومیٹر کے فاصلے پر فائرنگ ہو رہی ہے، لگاتار فائرنگ ہو رہی ہے۔ اور میں جناب وزیر اعظم کرتا ہوں، چیف جسٹس صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس کا کوئی نوٹس لیں، اور چیف آف آرمی سٹاف سے بھی اپیل کرتا ہوں۔ یہ اگر اسلام آباد میں اگر یہ حالات ہیں تو باقی جو صوبے ہیں ان میں کیا ہوگا؟ یہ جو ریاست مدینہ ہے، کیا یہ ہوتی ہے ریاست مدینہ؟ مجھے یہ کہنے میں شرم آ رہی ہے کہ ہمارے اہل علاقہ کے لوگ ہیں ان کو زدکوب کر کے دہشت گردی پھیلا کے ان سے زمینیں ہتھیار لے رہے ہیں۔ اور اس میں جو سب سے بڑا جو آپ کو پہلے بھی پتہ ہے کہ جو قبضہ گروپ کا جو مافیا کا جو فلیٹ جو کیس ہوا تھا، جو سابقہ MNA ہے پاکستان مسلم لیگ انجم عقیل خان اور سابقہ تحصیلدار نعیم اعظم خان، اور اس کے علاوہ جو MA خالد ہے، اور اس کے علاوہ سردار امان جو KPK کا جو گورنر ہے اس کا سکا بھتیجا ہے، یہ زلفی بخاری کی
کی جو مد میں اور زلفی بخاری ان کا انویسٹر ہے، وہ ہر جگہ پیسے لگائے. آج سے قبل بھی چراغ والی سائڈ مری میں احتجاج ریکارڈ ہو چکے ہیں اور اس کے خلاف زلفی بخاری کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو رہی ہے. میں پاکستان وزیر اعظم صاحب سے بھی اپیل کرتا ہوں، خدا کے لیے ایسے لوگوں کو اگر آپ اپنے کام کے لیے رکھیں گے یا سیاست میں رکھیں گے تو ہمارے عام لوگوں کے لیے ہمارا کیا حال ہوگا. ایسا مجھے بتائیے گا، موجودہ جو SHO ہے بنی گالا، کیا اس نے ابھی تک تعاون کیا ہے؟ سوری، باراکو جو موجودہ جو SHO ہے شفقت عباسی، اس کا نام ہے شوکت عباسی، ٹھیک وہ نام ہے. تو وہ جناب پہلے دن سے یہ تو اس نے نہیں کی ہماری، جب تک میڈیکل رپورٹ نہیں آئی دوسرے دن میڈیکل رپورٹ آئی تو اس نے یہ میری FIR دی ہے جو صرف میڈیکل کے دفعے لگے ہیں. اس کے علاوہ جو ہمارا جو مغوی ہے جو شکیل، وہ ابھی تک کسی کا کوئی علم نہیں ہے، نہیں پتہ چل رہا اس کو زمین کھا گیا، سامان کھا گیا. اس کو بھی اٹھا کے جو 50 بندے آئے تھے فائرنگ کرتے رہے لگاتار اور دہشت گردی پھیلاتے رہے، وہ ابھی تک شکیل نامی شخص ابھی تک نہیں ملا ہے. جو رات کو پوری رات ہم بیٹھے رہے کہ ہمارا FIR دیں اور دوسرے دن FIR دی ہے اور اس کے اوپر جب میری FIR ہوئی ہے تو ساتھ ہی کراس ورشن جو کہ سراسر جھوٹا میرے اوپر دیا گیا ہے. اس میں بھی نام بیسیکلی یوں کہیں کہ ملزمان کو فائدہ دینے کے لیے کراس ورشن دیا گیا ہے، تحفظ دیا جا رہا ہے، ملزمان کو باقاعدہ تحفظ دیا جا رہا ہے. اور یہ بالکل انتظامیہ نے جو انتظامیہ ہے، اہل جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، انہوں نے بالکل آنکھیں بند کی ہوئی ہیں اور اس کو بالکل دیکھیں. صاحب یہ بتائیے، کراس ورشن اسی دن آپ کے اوپر دے دیا جب سر دوسرے دن ہماری FIR دی ہے اور رات کو ان کا بندہ کوئی نہیں آیا، نہ اس نے اپلیکیشن دی ہے. مجھے تھوڑا سا بتا دیں کہ کراس ورشن پہلے ہو گیا، آپ کی FIR بعد کراس ورشن بعد ہوا ہے. اچھا، آپ کی FIR پہلے ہوئی ہے؟ میری FIR ہوئی ہے کتنے دن کے بعد؟ ایک دن پہلے ہم نے اپلیکیشن دی ہے، دوسرے دن انہوں نے اپلیکیشن دی ہے، انہوں نے درج کی ہوگی 2 نمبر طریقے سے درج کی لی ہوگی. اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جب کراس ورشن دینا ہوتا ہے تو اگر آپ کی FIR 157 ہے تو 158 ان کی ہوتی ہے، لیکن اس کے لیے حقائق چاہیے ہوتے ہیں، ثبوت چاہیے ہوتے ہیں. وہ ہمیں وہ اصل میں ہمارے پاس جو ہے وہ 499 ہے. تو ان کے پاس یہ ہے، یہ دیکھیں یہ کون سا نمبر ہے، ذرا دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ انہوں نے کوئی ہمارے ساتھ یہ انہوں نے بیسیکلی کراس ورشن کلندرا بنایا، اسی میں کلندرا بنایا ہے. یہ اسی میں یہ ہمیں یہاں پہ بدنیتی جی بدنیتی، یہ ہماری FIR سچی FIR الحمدللہ. میں ایک تاجر ہوں، باراکو سے میرا 26-30 سال سے میرا تعلق ہے، میں 1000-2000 الیکٹڈ پریزیڈنٹ ہوں الحمدللہ. تو یہ ان لوگوں نے یہ صرف اور صرف زمین ہتھیانے کے لیے، چھیننے کے لیے یہ ہمارے اوپر جو جھوٹی FIR کی ہے. اور تمام اور جو کورٹ کے فیصلے ہیں، ہائی کورٹ کے فیصلے، تمام جتنی بھی نیچے سیشن کے فیصلے، وہ ہمارے پاس موجود ہیں، ہر چیز ہمارے پاس موجود ہے. SHO صاحب نے دوسرے دن جو FIR ہمارے اوپر کراس ورشن دیا ہے وہ سراسر ان کو ملزمان کو بچانے کے لیے دیا ہے. اور میرا جو اس FIR جو کراس ورشن کا جو مدعی ہے وہ خوشاب سے تعلق رکھتا ہے اور باقاعدہ میرے پاس تصویر اس کی موجود ہے. اس نے جوکر پہنے ہوئے ہیں اور قبضہ گروپ کا کوئی کرندہ ہے وہ مکمل طور، جو جس کا نام ہے لیاقت. وہ اس کی میں نے ابھی تصویر بھی میں نے آج لی ہے. آج DC ہاؤس میں وہ 50 بندہ تھا جو ادھر کھڑے تھے، وہ مجھے جو ہے نا زدکوب کرنا چاہ رہے تھے، مجھے ڈرنا دھمکانا چاہ رہے ہیں. مجھے خطرہ ہے، میرے بچوں کو خطرہ ہے، میری جان کو خطرہ ہے کہ میرے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. میں جناب اپیل کرتا ہوں دوبارہ جناب عمران خان صاحب سے، وزیر اعظم پاکستان پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ کے پڑوس میں، یہ کوئی دور کی بات نہیں ہے، کیا آپ کو جو فائرنگ ہو رہی ہے، جو لگاتار کلاشن کوپ کے برس چل رہے ہیں، کیا ان کی آواز سنائی نہیں دے رہی کسی کو؟ کسی تھانے میں کوئی آواز نہیں سنائی دے رہی، کسی انتظامیہ کو نہیں سن رہے؟ اور چیف جسٹس صاحب سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ اس کو اس کو نوٹس لیا جائے. اور جناب چیف آف آرمی اسٹاف سے بھی کرتا ہوں اور IG اسلام آباد سے بھی کہ پلیز یہ جو قبضہ گروپ ہے، عقیل انجم، نعیم اعظم اور سردار امان، اور جو اس کا جو زلفی کا جو گٹھ جوڑ ہے، ٹھیک ہے، ان کے خلاف ان کی پشت پناہی خدا کے لیے ان کا ساتھ نہ دیں، یہ عوام کا ساتھ دیں. عوام جو ہے نا یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ تمام اہل علاقہ، یہ جو یونیورسٹی ٹاؤن ہے، پھلگراں ہے، پنڈ بیگوال ہے اور باراکو ہے، یہ آج تو ہم نے یہاں صرف آپ کو ایک ریکارڈ کروایا ہے، اور کل یہ باراکو کی روڈ بھی انشاءاللہ بند ہوگی. یہ عوام ایک نہیں آئے گی، ہزاروں میں لوگ آ جائیں گے. یہ بتائیں DC صاحب، یہ مجھے بتائیں، IG صاحب مجھے یہ بتائیں، کیا یہ سارے لوگ جھوٹے ہیں؟ یہ باہر سے لوگ آگے دہشت گرد آ کے دہشت گردی جو پھیلا رہے ہیں، کیا یہ حق ہے؟ کیا یہ انصاف ہے؟ کیا کوئی بندہ تھانے میں FIR کرواتا ہے تو کیا اس کو روکنے کے لیے کراس ورشن کیا جاتا ہے، جھوٹا کراس ورشن کیا جاتا ہے؟ خدا کے لیے ہمارے بچوں کی جان، ہماری
ہمارے اہل علاقہ میں جو دہشت اتنی بڑی دہشت گردی ہوئی ہے اس کی روک تھام کی جائے اور اس کو جو ہمارے ملزم ہیں ان کو گرفتار کیا جائے اور 109 بھی لگایا جائے 452 بھی لگایا جائے اور ہمیں پورا قانونی تحفظ بھی دیا جائے. اللہ حافظ. ناظرین شہر اقتدار سے براہ راست آپ جو ہے راجہ شاہد سمیت دیگر جو اس وقت مظاہرین ہیں ان کی گفتگو آپ سن رہے ہیں. یہ شہر اقتدار ہے, کوئی اپنا بلوچستان یا پنجاب کا بیکورڈ ایریا نہیں ہے, اسلام آباد کا ایریا ہے جہاں پر خود وزیر اعظم جو ہے رہائش پذیر ہیں, اس سے چند سو گز کے فاصلے پر یہ تمام واقعات ہو رہے ہیں. اور شہر اقتدار میں جو قبضہ مافیا اپنے پنجے بڑی مضبوطی سے گاڑ چکا ہے اور راجہ شاہد جو ہے انہوں نے وہ زمین پرچیز کی ہے اور اس کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے. اب نام آپ نے سن لیے ہیں کہ کون کون سے لوگ اس میں شامل ہیں, جیسے کہ مبینہ طور پر زلفی بخاری اور ان کی ٹیم کا نام لیا جا رہا ہے جس میں سردار زمان ہے اور سابق مسلم لیگ نون کا MNA سردار عمان, اور اس کے ساتھ جو مسلم لیگ نون کا سابق MNA ہے عقیل انجم, اس کا بھی نام لیا جا رہا ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ جگہ ہم نے خرید لی ہے, وہاں پر انہوں نے قبضہ مافیا کے لوگ بٹھائے ہوئے ہیں جو مسلسل قبضہ آپ کے پاس ہے, قبضہ ان کے پاس ہے, حملہ کرتے ہیں اور ان کا ایک بندہ وہاں پہ اغوا بھی ہو گیا ہے اور جو زخمی ہوا ہے ابھی تک, تو ابھی تک ان کا جو بندہ ہے وہ بازیاب نہیں ہو سکا. اس لیے ان کا یہ احتجاج ہے کہ ان کے اوپر حملہ نہ کیا جائے, ان کو بار بار تنگ نہ کیا جائے اور اس قبضہ مافیا سے ان کی جان چھڑائی جائے. جیسا کہ جو DIG ہیں ان کو IG اسلام آباد اور SP زون جو ہیں اور متعلقہ تھانے کا جو SHO ہے اس کو فوری طور پر نوٹس لینا چاہیے اور اس تمام قبضہ مافیا میں شامل لوگوں کو گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. تو ناظرین یہ کچھ تازہ ترین تھا جو براہ راست آپ اسلام آباد سے MM نیوز کی سکرینز پر دیکھ رہے تھے. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ سید محمد یاسین ہاشمی کو اسلام آباد سے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کا نگہبان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.